السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے ناظرین ناظرات اور جتنے بھی حضرت سید طاہر میاں صاحب قبلا رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے خاندان والے ہیں ان کے مریدین ہیں ان کے چاہنے والے ہیں ان تمام تر لوگوں سے عبدالحادی کی گزارش ہے کہ آپ صبر کریں اور حضرت کے لیے خوب خوب دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے درجات کو خوب خوب بے انتہا بلند عطا فرمائے اور جیسا کہ ابھی خبر موصول ہو رہی ہے اور مجھے بذریعہ سوشل میڈیا خبر ملی ہے کہ کل بعد نماز ظہر حضرت سید طاہر میاں صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کل بعد نماز ظہر نماز جنازہ ہوگی لہذا آپ تمام تر پیارے ناظرین سے گزارش ہے کہ اگر آپ حضرت کی جنازہ کی نماز میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو کل ظہر کی نماز سے قبل وہاں پہنچ جائے تاکہ آپ نماز جنازہ سے پہلے آپ وضو کر لیں اور وہاں پہنچ کر خوب خوب ثواب دارن حاصل کر لیں اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ تمام تر لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ دین اسلامی چینل پر پہلی بار تشریف لائیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے وہ اس لیے کہ اسلامک سے ریلیٹڈ ویڈیوز میں آپ کو حضور لاتا رہتا ہوں اب اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اپنی پیاری دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا اللہ حافظ